बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खालिदा अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है हमारे नौजवान और बेहरा रवी और शिद्दत पसंदी। हमारे नौजवान तबके में शिद्दत पसंदी और बेहरा रवी इस कदर बढ़ चुकी है कि उनको किसी की जान लेते हुए भी कोई खुदा का खौफ महसूस नहीं होता और वो हर तरह के अंजाम की परवाह किए बगैर एक इंसानी जानों से खेल जाते हैं। जैसे कि अभी हमारे रिसेंटली हमारे सामने से दो बड़े केस गुजर रहे हैं, जिसमें नूर मुकद्दम केस है, जिसमें सारा इनाम का केस है, जिसमें दुआ ज़हरा केस है। ये सारे वो केस हैं जिसमें कहीं ना कहीं हमारे जो लड़के हैं, हमारे जो नौजवान हैं, वो मुझे लगता है कि वो एक शॉर्टकट ढूंढने की कोशिश करते हैं। ये वो अपनी जहनी सेटिस्फेक्शन के लिए लड़कियों का इस्तेमाल करते हैं, उनको वर्गलाते हैं, उनको बहकाते हैं और उसके बाद फिर उनको इतना ज़्यादा मजबूर कर देते हैं कि वो उनके हाथों हर तरह से ब्लैकमेल होना शुरू हो जाती हैं और फिर उनका अंजाम जो है वो अच्छा नहीं होता। तो उसके लिए सबसे पहले ये है कि मेरा ये ख्याल है कि हमें अपने जिस तरह से हम अपनी बच्चियों की तरबियत करते हैं, उनको बचपन से कहना शुरू कर देते हैं कि बेटा आपने इस तरह से डील करना है, इस तरह से बोलना है, इस तरह से चलना है, इस तरह से बैठना है। हम उनको हर छोटी से छोटी बात को उनको सिखाते हैं, समझाते हैं। लेकिन उस तरह से हम अपने लड़कों की तरबियत नहीं करते। उनको हम नहीं बताते कि आपने औरत के साथ कैसे डील करना है। सबसे पहले तो हमें चाहिए कि हमें अपने नौजवान अपने घरों में जो हमारे बच्चे हैं, भाई हैं, बेटे हैं, उनको औरत की इज़्ज़त करना सिखाएं। जो नौजवान अपने घरों में अपनी माँ की, अपनी बहन की, अपनी बेटी की इज़्ज़त करते हैं, वो फिर हर लड़की की इज़्ज़त करते हैं। लेकिन बदकिस्मती से हमारे घरों में ये तो सिखाया जाता है कि बेटा ये आपकी माँ है, आपकी बहन है, आपकी बेटी है। लेकिन जो बाहर औरतें फिर रही हैं, जो घर से बाहर निकली हुई हैं, जो जॉब कर रही हैं या जो दफ्तरों में काम कर रही हैं, वो आपके लिए एक दिल बहलाने का ज़रिया है। बस आप उनको जो है उनके साथ बहुत सारे लोग उनको ब्लैकमेल करते हैं, उनको हिरासा करते हैं, उनको ट्रैप करते हैं। लेकिन हम उनको ये नहीं बताते कि जो बाहर भी औरतें हैं, जो किसी मजबूरी के तहत बाहर निकली हैं, वो भी इज़्ज़त के काबिल हैं, वो भी रहम के काबिल हैं, उनके भी वो भी इज़्ज़त की मुस्तहिक हैं। लेकिन बदकिस्मती हमारी यही है कि हमारे घरों में ये जो इस तरह की तरबियत का काफ़ी फुकदान है। बहुत सारे घर हैं, ऐसे हैं भी हैं जहाँ पे बच्चों को ये सिखाया जाता है कि वो अगर घर में माँ बहन की इज़्ज़त कर रहे हैं तो वो बाहर की औरत की भी इज़्ज़त करें। लेकिन अभी आप देखें कि हमारे माशरे में इसी तरह का ट्रेंड बन चुका है कि घरों में जो है वो लड़के जो हैं वो घरों में जो अपनी माँ बहनें हैं, उनके लिए तो कोई थोड़ा बहुत उनके दिल में रिस्पेक्ट होता है, लेकिन बाहर में जो वो लड़कियां हैं, उनको वो ट्रैप करते हैं, उनको मोहब्बत के जाल में फंसाते हैं। जैसे ये दूसरा नशा होता है, इसी तरह मोहब्बत का भी नशा होता है, जिसमें जब लड़की एक दफ़ा मोहब्बत में पड़ जाती है तो उसको फिर हर समझाने वाला इंसान वो बुरा लगना शुरू हो जाता है, उसमें चाहे उसके वालिदैन ही क्यों ना हो। जैसे कि अभी आपने देखा कि ये दुआ ज़हरा केस है, जिसमें लड़की जो है वो माइनर बच्ची थी, उसको इस तरह से उसके दिमाग को ट्रैप किया गया, उसको इस तरह से बहकाया गया, उसको इस तरह से मोहब्बत के जाल में फंसाया गया कि वो अपने वालिदैन के ख़िलाफ़ ही बयान देने पे मजबूर हो गई और किस तरह से वो अपने वालिदैन के ख़िलाफ़ चली गई। तो इसी तरह से है कि हमारे इस्लाम ने तो इतना प्यारा एक असूल बनाया है कि लड़की की शादी वली के बगैर नहीं होनी चाहिए। लेकिन उसकी वजह यही है कि जब लड़की शादी जैसा अहम फ़ैसला करने जाए तो वो कम से कम अपने वालिदैन को साथ लेके चले, अपने वालिदैन से मशवरा करे। लेकिन आजकल यही ट्रेंड बन चुका है कि लड़कियां या तो इतनी कॉन्फिडेंट हो जाती हैं, या इतना पढ़ लिख जाती हैं, या इतनी इंडिपेंडेंट हो जाती हैं कि वो उनको लगता है कि अगर वो शादी जैसा फ़ैसला करने जा रही हैं तो उनको किसी से मशवरे की ज़रूरत नहीं है। वो चंद दिन की मुलाकातों में एक इंसान को अपना सब कुछ समझ के और अपना निकाह जैसा पाकीज़ा बंधन बांध लेती हैं और फिर उसके बाद वो उन्हीं उन्हीं लड़कों के हाथों ब्लैकमेल होना शुरू हो जाती हैं और फिर एट द एंड उनका अंजाम जो है वो अच्छा नहीं निकलता। कुछ दिन तो वो चलता है, लेकिन वो लॉन्ग टर्म में नहीं वो चल सकता। तो बेहतर यही है कि हमें अपने उसमें हमारे जो लड़के हैं उनको ये लगता है कि मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि ये जो हमारे जागीरदाराना निज़ाम है, जिसमें लड़कों को बैठे बैठाए सब कुछ मिल जाता है, वो आसाइशों के आदी होते हैं, उनको कुछ करना नहीं पड़ता और वो अपनी जो चाहते हैं उनकी ख्वाहिशें वालिदैन पूरे करते रहते हैं और फिर वो
پراپرٹیز ہوتی ہیں، جائیدادیں ہوتی ہیں جن کے ان کو جو ہے نا وہ آمدنی آنا شروع ہو جاتی ہے، اور پھر وہ پڑھ لکھ تو جاتے ہیں لیکن وہ کوئی محنت کا کام کرنا چاہتے ہی نہیں ہیں، اور پھر وہ شارٹ کٹ ڈھونڈنے شروع کر دیتے ہیں۔ اس کے لیے پھر وہ کمانے والی لڑکیاں ڈھونڈتے ہیں، اور پھر ان کو کمانے والی لڑکیوں کو اپنے محبت کے جھانسے میں پھنساتے ہیں، اور پھر ان کے ساتھ کچھ تو شادی کر لیتے ہیں، کچھ نہیں کرتے، کچھ ایسے ہی اپنا ان کو بٹورتے رہتے ہیں، اور پھر ایٹ دا اینڈ جب تک لڑکی کو سمجھ آتی ہے تب تک اس کا بہت کچھ نقصان ہو چکا ہوتا ہے۔ تو اس کو جو ہے کہ وہ لڑکیوں کو بھی چاہیے کہ وہ اپنے جب بھی کوئی اپنی زندگی کا اہم فیصلہ لینے جائیں کم از کم وہ اپنے والدین سے مشورہ کریں۔ اگر وہ والدین نہیں حیات ہیں تو اپنے کسی بزرگ سے مشورہ کریں، اگر وہ بھی اویلیبل نہیں ہے کوئی تو اپنے کسی مخلص دوست سے ایٹ لیسٹ مشورہ کریں، اور اس کو بتائیں کہ میں یہ کرنا چاہتی ہوں تو میں کیا کروں۔ تو اگر تو آپ کا دوست مخلص ہوگا آپ کے ساتھ تو آپ کو اچھائی اور برائی سے آگاہ کرے گا، اور اگر وہ بھی نہیں کر سکتے آپ تو پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آپ سے مشورہ کرنے کا حکم دیا ہے، جس میں ہمیں اللہ تعالیٰ نے دعا استخارہ سکھائی ہے، جس میں جب بھی آپ زندگی کا کوئی بھی اہم فیصلہ کرنے جائیں، اہم کام کرنے جائیں، اس میں شادی ہو یا کاروبار ہو یا کوئی اور کام ہو جس کو آپ کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کو اللہ تعالیٰ نے دعا استخارہ سکھائی ہے، آپ استخارہ کریں۔ وہ بہترین ہے کہ آپ اللہ سے مشورہ کریں، اگر تو وہ آپ کے حق میں بہترین ہوگا تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں کوئی سیدھا راستہ دکھا دیں گے، اگر وہ آپ کے حق میں بہترین نہیں ہوگا تو وہ کام خود بخود ہی نہیں ہوگا۔ تو سب سے تو بہتر یہی ہے کہ آپ اللہ سے مشورہ کریں، اس کے بعد آپ اپنے کسی خیر خواہ دوست سے مشورہ کریں۔ اگر آپ وہ بھی نہیں کر سکتے تو پھر آپ اپنے کم از کم اپنے کسی جو ہے کم از کم اپنے والدین کو ضرور آگاہ کریں کہ میں یہ کام کرنا چاہ رہی ہوں، یا یہ لڑکا مجھے پسند ہے، میں اس سے شادی کر لوں۔ اور والدین کو بھی چاہیے کہ وہ بالکل اپنی انا کا مسئلہ نہ بنائیں کسی چیز کو لے کے، اگر ان کو لگتا ہے کہ وہ آپ کی بیٹی کے حق میں وہ بہتر ہے تو آپ اس پہ غور کریں، اس پہ بالکل بچوں کے ساتھ ضد نہ لگائیں، اور انشاءاللہ پھر آپ کے حق میں بھی اور آپ کے بچوں کے حق میں بھی وہ کام بہتر ہوگا، جس میں آپ کے والدین کی رضا ہو، اللہ کی رضا ہو۔ تو یہ ہے کہ ہمیں لڑکوں کا جو ہے وہ لڑکوں کی تربیت کی بھی اسی طرح سے ہمیں لڑکوں کے لیے بھی بڑی ضرورت ہے کہ وہ بھی جب بھی وہ اپنی زندگی کا کوئی اہم فیصلہ کرنے چاہیں تو کم از کم وہ اپنے باپ سے اتنے قریب ہوں کہ وہ اپنے اگر ماں سے بات نہیں کر سکتے تو اپنے والد سے ضرور ڈسکس کریں ہر چیز کو لے کے۔ اور پھر یہ ہے کہ ہمارا اس میں کافی زیادہ جو ہے وہ دیکھیں نا، ابھی یہ 3 کیس جو ہیں یہ تینوں سوشل میڈیا کے ذریعے جو ہے وہ پروان چڑھے یہ کیس، تو کہیں نہ کہیں اس میں سوشل میڈیا کا بھی بہت ہاتھ ہے کہ ہمارے نوجوان طبقے کے پاس جو ہے وہ کوئی مطلب کہ پازیٹیو کام کرنے کے لیے جو ہے وہ اس میں دیکھیں سوشل میڈیا کو لوگ ہر طرح سے استعمال کر سکتے ہیں، اس میں پازیٹیوٹی بھی ہے، اس میں نیگیٹیوٹی بھی ہے، لیکن بدقسمتی سے ہمارے جو نوجوان ہیں وہ اس کو نیگیٹیوٹی کے لیے یوز کر لیتے ہیں، اور وہ انٹرنیٹ پہ اپنا اتنا زیادہ وقت گزارتے ہیں کہ ان کا دماغ سوچنے سمجھنے کے سے قاصر ہو جاتا ہے، اور پھر وہ جو ہے اس میں سے نیگیٹیو چیزیں ڈھونڈ ڈھونڈ کے ان کو اپلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس کے لیے بھی ہمارے والدین کو آنکھیں کھلی رکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ اپنے بچوں کے بیہیویئر پہ غور کریں کہ وہ کہاں مطلب ان کی ایکٹیویٹی کس طرح کی چل رہی ہیں، ان کو بتائے بغیر ان کے نالج میں لائے بغیر آپ ان پہ نظر رکھیں، ان کے دوستوں سے ملتے جلتے رہیں، ان کو پتہ چلے کہ جو ہے ہمارا آپ کے بچے کس طرح کے لڑکوں سے کس طرح کی لڑکیوں سے دوستیاں کر رہے ہیں، اور پھر جو ہے وہ انشاءاللہ یہ ہے کہ ہمارے بچوں کے حق میں اور ہمارے حق میں بہت بہتر ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ یہی ہے کہ جب ہمارے جو لوگ ہمارے معاشرے کا بھی اس میں یہ بڑا قصور ہے کہ ہمارے ارد گرد بہت زیادہ ڈپریشن والا ماحول بن چکا ہے، بچے اتنی بے چینی کا شکار ہیں، دیکھیں کہ کئی کئی مہینے گزر جاتے ہیں بچوں کی اسکولنگ، بچوں کے جو ہیں وہ کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی ہوتی نہیں ہے، تو بچے پھر فارغ رہنے کے بعد وہ بری ایکٹیویٹیز اختیار کر لیتے ہیں۔ اس میں سب سے زیادہ تو دیکھیں کہ آج کل ڈرگس کا استعمال ہے جو کالج یونیورسٹی تک پہنچ چکا ہے، ہمارے بچے ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہے وہ اس مہلک عادت کا شکار ہو رہے ہیں، اور اس ڈرگس کی جیسی لعنت میں پڑھ کے وہ پھر ہوش و حواس اپنے کھو دیتے ہیں، سوچنے سمجھنے کی صلاحیت سے وہ
فارغ ہو جاتے ہیں اور پھر وہ ہر طرح کا جو ہے وہ غلط کام کر جاتے ہیں۔ تو اگر ان چیزوں کو کنٹرول نہ کیا گیا اور اسی طرح سے جو ہے وہ ہماری بچوں کی ایکٹیویٹی چلتی رہیں تو پتہ نہیں پھر یہ ہمارا معاشرہ کہاں لے کے جائے گا ہماری نوجوان نسل کو۔ تو بڑی فکر کی ضرورت ہے، فکر کی غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ تو خدا را آپ اپنے بچوں کے لیے جتنا بھی اچھا سوچ سکتے ہیں، جتنا بھی اچھا کر سکتے ہیں وہ کریں، اپنے بچوں کو بچائیں، اپنی بچیوں کو بچائیں، ان کو اچھے برے کی تمیز اور ان کو فرق سکھائیں، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے حق میں بہترین اجر دیں، اور ہمیں اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہمارے بچوں کو ہمیں اپنے والدین کے لیے اور ہمارے بچوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنائیں، اور ہر وہ اچھا کام ہمارے بچے کریں جس میں ان کے لیے فلاح ہو، خیر ہو ان کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔